अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं अजीज़ बच्चों, आप सब खैरियत से हैं? अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खैर व आफियत से रखे, हुस्नो खूबी से रखे, सेहत व सलामती से रखे। अल्हम्दुलिल्लाह आज अकीदा दूसरी इकाई यानी दूसरी यूनिट का दूसरा सबक और किताब के लिहाज से सबक नंबर 7, जिसका उन्वान है कुरान शरीफ। ये सबक इंशाअल्लाह हम पढ़ने जा रहे हैं। तो आज के इस सबक में सबसे पहले हम मतन की क़िरात करेंगे, यानी जो बोर्ड पर नज़र आ रहा है उसकी रीडिंग करेंगे इंशाअल्लाह, उसको पढ़ेंगे। तो आप तवज्जो से अल्फाज को देखिए। आपके पास किताब है सामने तो किताब में देखिए, और अगर आप चाहते हैं या आपके पास किताब नहीं है तो आप बोर्ड पर देखें। इंशाअल्लाह हम साथ में पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाह। कुरान शरीफ, यहाँ कुरान के साथ शरीफ का लफ्ज लगा है। हमारे उर्दू ज़बान में ऐसा ही बोला जाता है। वैसे ज़्यादा बेहतर है हम कुरान करीम या कुरान मजीद कहें, लेकिन हमारी ज़बान में आमतौर पे कुरान शरीफ बोला जाता है, तो ऐसा भी बोल सकते हैं। कुरान शरीफ हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से एक किताब मिली है, उसका नाम कुरान है। उसके पढ़ने में बड़ी बरकत है। एक एक हर्फ पर 10-10 नेकियां मिलती हैं। उसमें सब अल्लाह की बातें लिखी हैं। जो उसकी बातों को मानता है वो मुसलमान है, और जो उसको नहीं मानता वो काफिर है। कुरान शरीफ में लिखा है कि आसमान, जमीन, हवा, पानी, सूरज, चांद, सितारे, आदमी, जानदार और बेजान सब चीजों को अल्लाह ने पैदा किया है। वही रोजी देता है। सब उसके मुहताज हैं, वो किसी का मुहताज नहीं है। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। जो उनका कहना मानेगा, अच्छे अच्छे काम करेगा, बुरे कामों से बचेगा, अल्लाह उससे खुश होगा और मरने के बाद उसको बड़े बड़े इनाम देगा। कुरान शरीफ में लिखा है कि 5 वक्त की नमाज अदा करना फर्ज है। मरने के बाद सब एक दिन जिंदा किए जाएंगे और अपने अपने काम का अल्लाह को हिसाब देंगे। यही इस्लाम की बातें हैं। इस्लाम हमारा दीन है, सबसे अच्छा और सबसे सच्चा दीन है। आइए एक बार हम ब्लैक बोर्ड पर भी पढ़ते हैं इंशाअल्लाह। यहाँ पे कुरान शरीफ, हमने इसके बारे में बताया कि ज्यादा अच्छा है कुरान करीम कहें या ज्यादा अच्छा है कि कुरान मजीद कहें। ऐसा क्यों, आप पूछ सकते हैं, या आपके जहन में ये सवाल आ सकता है कि शरीफ के बजाय करीम या मजीद क्यों कहेंगे, और शरीफ क्यों कम अच्छा है और करीम मजीद क्यों ज्यादा अच्छा है। इसलिए कि करीम का लफ्ज कुरान के साथ
قرآن میں آیا ہے. مجید کا لفظ قرآن میں قرآن کے ساتھ آیا ہوا ہے، لیکن شریف کا لفظ قرآن میں قرآن کے ساتھ نہیں آیا ہے. اس لیے یہ زیادہ اچھا ہے، یہ بھی زیادہ اچھا ہے، لیکن شریف کہنا بھی ٹھیک ہے، غلط نہیں ہے. تو قرآن شریف بھی ہم ہماری زبان میں اردو میں بولتے ہیں، یہ بھی ٹھیک ہے. آئیے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کی طرف سے ایک کتاب ملی ہے. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کی طرف سے ایک کتاب ملی ہے، اس کا نام قرآن ہے. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کی طرف سے ایک کتاب ملی ہے، اس کا نام قرآن ہے. اس کے پڑھنے میں بڑی برکت ہے، اس کے پڑھنے میں بڑی برکت ہے. ایک ایک حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں، ایک ایک حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں. اس کے پڑھنے میں بڑی برکت ہے، ایک ایک حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں. اس میں سب اللہ کی باتیں لکھی ہیں، اس میں سب اللہ کی باتیں لکھی ہیں، اس میں سب اللہ کی باتیں لکھی ہیں. جو اس کی باتوں کو مانتا ہے وہ مسلمان ہے، جو اس کی باتوں کو مانتا ہے وہ مسلمان ہے. کس کی؟ اللہ کی. جو اس کی باتوں کو مانتا ہے وہ مسلمان ہے، یعنی اللہ کی باتوں کو. یا قرآن بھی مطلب ہو سکتا ہے کہ جو قرآن کی باتوں کو مانتا ہے وہ مسلمان ہے، اور جو اس کو نہیں مانتا وہ کافر ہے. اس میں سب اللہ کی باتیں لکھی ہیں. جو اس کی باتوں کو مانتا ہے وہ مسلمان ہے، اور جو اس کو نہیں مانتا وہ کافر ہے. اور جو اس کو نہیں مانتا وہ کافر ہے. قرآن شریف میں لکھا ہے، قرآن شریف میں لکھا ہے کہ آسمان، زمین، ہوا، پانی، سورج، چاند، ستارے، آدمی، جاندار، بے جان. یہاں ہم اور پڑھ سکتے ہیں، جہاں کاما لگا ہے یہاں اور پڑھ لیں گے. قرآن شریف میں لکھا ہے کہ آسمان، زمین، ہوا، پانی، سورج، چاند، ستارے، آدمی، جاندار اور بے جان سب چیزوں کو اللہ نے پیدا کیا ہے. قرآن شریف میں لکھا ہے کہ آسمان، زمین، ہوا، پانی، سورج، چاند، ستارے، آدمی، جاندار اور بے جان سب چیزوں کو اللہ نے پیدا کیا ہے. وہی روزی دیتا ہے، وہی روزی دیتا ہے. سب اس کے محتاج ہیں، سب اس کے محتاج ہیں. وہ کسی کا محتاج نہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں. پھر بولتے ہیں ہم ایک بار، قرآن شریف میں لکھا ہے کہ آسمان، زمین، ہوا، پانی، سورج، چاند، ستارے، آدمی، جاندار اور بے جان سب چیزوں کو اللہ نے پیدا کیا ہے، وہی روزی دیتا ہے. سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں. محمد
सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। जो उनका कहना मानेगा, अच्छे अच्छे काम करेगा, बुरे कामों से बचेगा, अल्लाह उससे खुश होगा और मरने के बाद उसको बड़े बड़े इनाम देगा। मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। जो उनका कहना मानेगा, अच्छे अच्छे काम करेगा, बुरे कामों से बचेगा, अल्लाह उससे खुश होगा और मरने के बाद उसको बड़े बड़े इनाम देगा। कुरान शरीफ में लिखा है कि 5 वक्त की नमाज अदा करना फर्ज है। कुरान शरीफ में लिखा है कि 5 वक्त की नमाज अदा करना फर्ज है। कुरान शरीफ में लिखा है कि 5 वक्त की नमाज अदा करना फर्ज है। मरने के बाद सब एक दिन जिंदा किए जाएंगे और अपने अपने काम का अल्लाह को हिसाब देंगे। मरने के बाद सब एक दिन जिंदा किए जाएंगे और अपने अपने काम का अल्लाह को हिसाब देंगे। यही इस्लाम की बातें हैं। इस्लाम हमारा दीन है, सबसे अच्छा और सबसे सच्चा दीन है। यही इस्लाम की बातें हैं। इस्लाम हमारा दीन है, सबसे अच्छा और सबसे सच्चा दीन है। प्यारे बच्चों, ये हमने आज अल्हम्दुलिल्लाह सबक को पढ़ लिया, मतन की क़िरात कर ली। अब सवालों जवाब की तरफ चलते हैं। सवाल नंबर 1, हमारे रसूल को अल्लाह की जानिब से जो किताब मिली है उसका नाम क्या है? हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को अल्लाह की जानिब से जो किताब मिली है उसका नाम क्या है? चूंकि मुझे यकीन है कि आप इसका जवाब जानते हैं, इसलिए इसका जवाब मैं लिख रहा हूं। कुरान मजीद। ज्यादा अच्छा है कि कुरान मजीद या कुरान करीम कहें। कुरान मजीद। कुरान के मानने वाले को क्या कहते हैं और ना मानने वाले को क्या कहते हैं? आप इसका भी जवाब जानते हैं। कुरान के मानने वाले को हम मुसलमान कहते हैं और कुरान के ना मानने वाले को हम काफिर कहते हैं। इसी तरह तीसरे और चौथे सवाल का जवाब भी आप सबक को बार बार पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह आपको समझ में आएगा कि बाकी सवालों का जवाब क्या हो सकता है। अब आइए इंशाअल्लाह बाकी चीजें देखते हैं। पढ़ो और लिखो, यानी आपको इसे पढ़ना है, फिर अपनी कॉपी में, नोटबुक में आपको इसे तहरीर करना है, लिखना है। पढ़ो और लिखो। कुरान पाक अल्लाह का, यहां नून पर कसरा पढ़ेंगे, जेर। कुरान पाक अल्लाह का कलाम है। कुरान पाक अरबी जबान में है। यहां जबर भी पढ़ सकते हैं और पेश भी पढ़ सकते हैं। आप चाहें तो जबान पढ़ें, आप चाहें तो जुबान पढ़ें। कुरान पाक अल्लाह का कलाम है। कुरान पाक अरबी जुबान में है। कुरान पाक अरबी जबान में है, दोनों बोल सकते हैं। कुरान में अल्लाह ने क्या फरमाया है उसे जानने के लिए अरबी सीखना जरूरी है। कुरान में अल्लाह ने क्या फरमाया है उसे जानने के लिए अरबी सीखना
ضروری ہے۔ قرآن پاک پڑھنے کے لیے خوب محنت کرنی چاہیے۔ قرآن پاک اللہ کا کلام ہے۔ قرآن پاک عربی زبان میں ہے۔ قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا ہے اسے جاننے کے لیے عربی سیکھنا ضروری ہے۔ قرآن پاک پڑھنے کے لیے خوب محنت کرنی چاہیے۔ اس جملے کو اسکپ کرتے ہیں، اس کو اسکپ کرتے ہیں، اسے ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ قرآن پاک کی تلاوت روزانہ کرنی چاہیے۔ قرآن پاک کی تلاوت روزانہ کرنی چاہیے۔ آپ کرتے ہیں؟ ہمیں امید ہے کہ آپ ضرور کرتے ہوں گے، اور اگر نہیں کرتے ہیں تو آج ہی سے انشاءاللہ نماز فجر کے بعد قرآن پاک کی تھوڑی سی ہی صحیح مگر تلاوت ضرور کریں گے۔ زیادہ ضروری نہیں، آپ کو وقت نہیں ہے، آپ 2 آیت کی تلاوت کریں، 3 کی تلاوت کریں، 4 کی تلاوت کریں، مگر ضرور کریں۔ قرآن پاک کی تلاوت روزانہ کرنی چاہیے۔ صبح سویرے نیند سے جاگ جائیں، صبح سویرے نیند سے جاگ جائیں، فجر کی نماز ادا کریں اور قرآن کی چند آیتیں پڑھیں، اس کے بعد اسکول کی تیاری کریں۔ صبح سویرے نیند سے جاگ جائیں، فجر کی نماز ادا کریں اور قرآن کی چند آیتیں پڑھیں، اس کے بعد اسکول کی تیاری کریں۔ قرآن پاک کی تلاوت روزانہ کرنی چاہیے۔ صبح سویرے نیند سے جاگ جائیں، فجر کی نماز ادا کریں اور قرآن کی چند آیتیں پڑھیں، اس کے بعد اسکول کی تیاری کریں۔ قرآن کے اور دوسرے نام بھی ہیں، چند نام یہ ہیں، یعنی قرآن پاک کے کئی نام ہیں۔ یہاں پہ 3 نام بتائے گئے ہیں۔ الکتاب، قرآن کا ایک نام ہے الکتاب، قرآن کا دوسرا نام ہے الفرقان، قرآن کا تیسرا نام ہے الذکر۔ الکتاب، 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 الفرقان، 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 الذکر، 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 یہ 3 نام ہیں یہاں پہ جو ذکر کیے گئے ہیں۔ قرآن میں کل 114 سورتیں ہیں۔ یہ قرآن کے بارے میں کچھ باتیں تھیں۔ انشاءاللہ امید ہے آپ ان باتوں کو دھیان سے پڑھیں گے اور اپنی کاپی میں ان باتوں کو اچھی طرح سے انشاءاللہ لکھیں گے۔ پیارے بچوں، اب یہاں پہ کچھ مشقیں ہیں، تمرینات ہیں۔ استاد کی مدد سے لفظوں کا کھیل کھیلیں۔ دوسرا ہے تلفظ کے فرق پر دھیان دیجیے۔ استاد کی مدد سے لفظوں کا کھیل کھیلیں، تلفظ کے فرق پر دھیان دیجیے۔ اب جو ہے یہاں پہ دیکھیے قرآن ہے، قرآن، اب قرآن کے آخر میں نون ہے، تو اس سے جو لفظ بنے گا وہ ہم نے ذکر کیا نماز۔ نماز کے آخر میں زے ہے، اس سے جو لفظ بنے گا اس کو ذکر کیا زکوٰۃ۔ زکوٰۃ کے آخر میں تا ہے، تو اس سے جو لفظ بنے گا ہم اس کو ذکر کریں گے تارا۔ ٹھیک اسی طریقے سے آسمان، جاندار، انعام اور حساب میں ہم کو لکھنا ہے۔ طریقہ یہ ہے کہ آخری حرف سے نیا لفظ لکھنا اور بولنا ہے۔ آسمان ہے تو اب نون سے کوئی لفظ آپ لکھیں، وہاں نماز تھا، یہاں نماز کے بجائے کوئی دوسرا لفظ آپ لکھیں۔ جاندار ہے، یہاں آخر میں یہ حرف ہے، اس حرف سے جو لفظ شروع ہوتا ہو جیسے رحمت، آپ وہ لفظ لکھیں اور پھر اسی طریقے سے آگے تک۔ انعام میں
میم سے جو لفظ شروع ہوتا ہو، جیسے ایک لفظ مجھے یاد آیا، مہربانی، اب آگے آپ لکھیں۔ اس طریقے سے آپ تمام الفاظ کے لیے ایک طرح سے ایک کھیل ہے، اور اس میں سوچنا بھی پڑے گا آپ کو۔ تلفظ کے فرق پر دھیان دیجئے، یعنی کس طرح سے بولنے میں الگ طرح کی آواز آتی ہے۔ دیکھیے، اس کو ہم کیا بولیں گے؟ زمین۔ زمین کی طرح یہ لفظ ہے مہین۔ مہین، مہین معنی اردو میں باریک، مہین معنی عربی میں ذلیل۔ بہرحال یہاں معنی پہ ڈسکشن نہیں ہے، معنی پہ کوئی گفتگو نہیں ہے۔ زمین جیسے بول رہے ویسے مہین تھوڑا کھینچ کے، مشین تھوڑا کھینچ کے، حسین، آمین ہم کھینچ کے بولتے ہیں۔ مگر یہاں دیکھیے، یہاں بھی لکھنے میں، یعنی دیکھیے یہاں پہ جو حرف ہے یہاں بھی وہی حرف ہے، یہاں پہ زیر ہے، یہاں پر بھی زیر تھا، لیکن بولنے میں دیکھیے اب تبریز بولتے ہیں، ہم اس کو تبریز نہیں کہیں گے، تبریز۔ خون ریز، خون ریز کھینچیں گے نہیں، پرویز، پرویز کھینچیں گے نہیں، ایسا نہیں بولیں گے۔ تبریز، تبریز نہیں بولیں گے۔ دیکھیں آمیز بولیں گے، آمیز کھینچیں گے نہیں۔ تو یہ فرق پہ دھیان دینا ہے کہ کہیں پہ کھینچنا ہوتا ہے اور کہیں پہ کھینچنا نہیں ہوتا۔ اب خونریز تو ایسے کھینچتے ہوئے نہیں جائیں گے ہم، خونریز اس طرح نہیں کریں گے، کھینچتے ہوئے نہیں نیچے لائیں گے، خونریز۔ مگر دیکھیے مشین میں مشین اور لا رہے ہیں، مشین، مشین کھینچ رہے ہیں نیچے کی طرف۔ تو اس بات کا دھیان دینا ہے ہم کو۔ ایسے الفاظ ہوتے ہیں تو زمین، مہین، مشین، حسین، آمین، مگر یہاں تبریز، خونریز، پرویز، آمیز۔ اس طریقے سے ہم نے کچھ الفاظ الحمدللہ سمجھے۔ اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں ایک جیسی آواز والے لفظوں کی جوڑیاں لگائیے۔ یہاں پہ یہ کہا ہے ایک جیسی آواز والے لفظوں کی جوڑیاں لگائیے، یعنی کون الفاظ ایسے ہیں جن کا ساؤنڈ ایک طرح سے قرآن، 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 کافر، باتیں، کتاب، حساب، راتیں، شاطر، فرقان۔ اب قرآن جیسا کون ہے؟ حساب نہیں ہے، کافر نہیں ہے، راتیں نہیں ہیں، باتیں نہیں ہیں، شاطر نہیں ہے، کتاب نہیں ہے، فرقان، ہاں یہ لگ رہا ہے یہ قرآن، فرقان، وہ یہ دونوں ایک آواز ہیں ان کی۔ ایسے مثال کو کافر ہے تو کافر اور شاطر دونوں کی ایک آواز ہے۔ تو اسی طریقے سے آپ جو باقی الفاظ ہیں ان کو بھی خود سے ملائیں گے، ہاں یا نہیں میں جواب دیجئے۔ قرآن کو جو نہیں مانتا وہ کافر ہے کہ نہیں ہے؟ نہیں مانتا تو کافر ہے وہ یا نہیں ہے؟ تو قرآن کو جو نہیں مانتا وہ کافر ہے۔ ہاں، کیا قرآن میں اللہ کے علاوہ دوسروں کی بھی باتیں ہیں؟ قرآن میں کل 30 پارے ہیں، یہ میں چھوڑ رہا ہوں، اس میں آپ غور کریے، خود سے لکھیے۔ قرآن میں کل 30 پارے ہیں؟ ہاں، کیونکہ آپ جانتے ہیں، مجھے معلوم ہے کہ اس کا جواب آپ کو یقین ہے، معلوم ہے۔ تو ایسے ہی آپ اس کو بھی ہاں یا نہیں کیا صحیح ہے وہ غور کر کے آپ جواب دیجئے انشاءاللہ۔ قرآن کی کوئی 10 مشہور سورتوں کا نام استاد سے معلوم کیجئے اور اپنی کاپی پر لکھیے۔ بہت ساری سورتیں ہیں قرآن کی،
तो 10 सूरतों का और मशहूर आप उस्ताद से मालूम करें, जैसे अल अन कबूत कुरान की एक सूरत है, सूरत तौबा कुरान की एक सूरत है। ऐसे ही आपको जो मशहूर सूरत लगे, आपके उस्ताद को जो मशहूर सूरत लगे, तो 10 सूरतों का नाम मालूम करना है और लिखना है। अपनी कॉपी पर आप वो सूरतें इंशाअल्लाह लिखिए। यहां लिखा है, आइए उर्दू बोलें। उस्ताद के साथ, अपने साथियों के साथ इसी तरह से उर्दू बोलेंगे। हामिद की जगह पे आप हो सकते हैं, महमूद की जगह पे आपका दोस्त हो सकता है, कोई भी हो सकता है। हामिद अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। महमूद वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप कहां से तशरीफ लाए हैं? हामिद, मैं नूरपुर जिला बस्ती से आया हूं। महमूद, अच्छा अच्छा, तशरीफ रखें। अब आपके घर पे कोई आया है तो बस यहीं तक सवाल जवाब। आगे आप उसको क्या करेंगे बच्चों? अगर अजनबी है, आप नहीं जानते हैं, तो आप उसे पानी देंगे, उसकी मेजबानी करेंगे। ये नहीं कि अब पूछने शुरू कर दें कहां आए हैं, किस मकसद से आए हैं, क्या करने आए हैं। बस इतना हो गया। अब आपको यहां मेजबानी के बाद उसे पानी, चाय, जो भी आपके पास मौजूद है उस वक्त वो आप उसके लिए पेश कर देंगे। अगर कुछ नहीं है तो सादा पानी पेश कर देंगे, जो फौरन मौजूद है वो पेश कीजिए। उसके बाद जब वो पानी पी ले, अगर खाने की जरूरत है और आपके पास है, खाना खा ले, तो फिर क्या करेंगे? तब पूछेंगे, जी मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूं? हामिद, नहीं नहीं, कुछ नहीं, जज़ाकल्लाहु खैरा। यानी हो सकता है वो आदमी अपनी गरज बताए, या हो सकता है अपनी गरज किसी वजह से ना बताए। आप जवाब देंगे व इय्याकुम, लेकिन आपका आना कैसे हुआ? हो सकता है वो आदमी शर्मा रहा हो, और आपकी जिम्मेदारी है कि उस अजनबी आदमी से जो आपके घर आया है आप पूछें, लेकिन आपका आना कैसे हुआ? मैं जान सकता हूं? यानी आप अदब से पूछिए। ये सवाल आपको अदब से जानना है। क्या मैं जान सकता हूं? जी, असल में मौलाना फजलुर रहमान साहब से मुलाकात के लिए आया था। इस तरह से गुफ्तगू को और आप आगे बढ़ा सकते हैं। दूसरे तरीके से भी गुफ्तगू कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि इस किताब में गुफ्तगू का जो तरीका लिखा हुआ है आप उसी तरीके पे गुफ्तगू करें। आप अपने उस्ताद की मदद से अपनी गुफ्तगू का तरीका कुछ मुख्तलिफ भी कर सकते हैं। मकसद सिर्फ ये है कि आप सही उर्दू में अदब के साथ गुफ्तगू कर सकें। यहां पे इमला, तस्वीरों के नाम लिखें। यहां मुख्तलिफ तरह की तस्वीरें हैं। मिसाल के तौर पे यहां कॉपी की तस्वीर है। कॉपी, आप इसको नोटबुक भी लिख सकते हैं। इसी तरीके से तस्वीरें पहचान कर आप यहां पे किस चीज की तस्वीर है उसे लिखना है आपको। और यहां पे कुरान की तस्वीर है। यहां मिसाल के तौर पे आप कुरान लिखेंगे। हो सकता है कोई इस तरह लिख दे कुरान, ये सही नहीं है, सही ये है। इस बात का आपको ध्यान देना है कि आप जो लिखें वो सही लिखें। गलती हो सकती है, उसका कुछ मसला नहीं है, लेकिन अपनी तरफ से आप जब भी लिखें इस यकीन से लिखें कि आप जो लिख रहे हैं वो सही है। शुबह वाली चीज ना लिखें। हाँ, गलती हो सकती है, गलती होना कुछ भी मसला नहीं है, क्योंकि गलती जब हम करते हैं तो गलती से भी हमको सीखने का मौका मिलता है, कोई मसला नहीं।
یہاں آخر میں حروف الگ الگ کیجئے. یہاں پہ لفظ لکھا ہے اچھے، آپ یہاں پہ الف الگ لکھیں گے تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے کہ یہ جو مکمل حرف ہے ملا کے لکھنے میں اس طرح ہو جاتا ہے. دو چشمیاں ہا ہے، آپ بڑی یا ہے. اس طریقے سے نیکیاں، آپ نون لکھیں گے، پھر یا لکھیں گے، پھر کاف لکھیں گے، پھر یا لکھیں گے، پھر الف لکھیں گے، پھر گنا لکھیں گے. اس طریقے سے آپ الگ الگ کر کے لکھیں گے اس کے حروف مکمل صورت میں انشاءاللہ، تاکہ آپ جان سکیں کہ اس کی مکمل صورت کیا ہے اور ملا کے لکھنے کی صورت کیا ہے انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے اللہ تعالی مجھ کو، آپ کو، سب کو سیکھنے کی، سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.